قبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. قبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. الله اكبر الله. السلام علیکم دوستو، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. میں ہوں یوسف آغا، جیسے ہمیشہ آپ لوگوں کی ویڈیو میں آتا ہوں. تو دوستو آج ہے بہت ہی بہترین دن، عید الفطر کا دن ہے. تو آپ سب کو میرے طرف سے عید مبارک، سب کو عید مبارک. اللہ سب کی عبادتوں کو قبول فرمائے، اللہ سب کے روزوں کو قبول فرمائے. تو امید ہے دوستو اللہ آپ لوگوں کی تین دن خیر سے گزارے، اور تین دن آپ مجھے بھی تنگ نہ کرے اور میں آپ لوگوں کو بھی تنگ نہیں کروں گا. تو دوستو چھٹیاں خیر سے گزارے، اللہ حافظ.